हैदराबाद रोशन ख्याल फोरम पारां हैदराबाद प्रेस क्लब जे हाल में इंडस रिवर सिस्टम 2025 जे बोर्ड सबब ऐं सबक जे उनवान हेठि पाणी माहिर डॉक्टर हसन अब्बास सां वेहक कोठाई वई, जंहिंमें रोशन ख्याल फोरम जे सदर डॉक्टर हमीद सुमरो पाणी माहिर डॉक्टर हसन अब्बास खे टोपी ऐं अजरक जा तोहफ़ा पेश कया। उन मौक़े ते डॉक्टर हसन अब्बास ॻाल्हाईंदे चयो त कुदरत दरिया खे ठाहियो आहे, उनखे ख़तमु करण जो कंहिंखे बि हक़ न आहे। 2025 जी बोर्ड असांखे सम्झायो आहे त इंसान थी रहो, सिंधु दरिया ज़िंदगी ॾिए थो। हिन चयो त वॾनि दरियानि खे नंढो करे डैम ठाहिया विया आहिनि, पुलूं रहायशी स्कीमूं वॾे दरिया खे तंग कयो आहे। साउथ पंजाब गंदे पाणी खां वधीक मुतासिर थिए थो। इंडस वाटर ट्रीटी में गंदे पाणी छोड़ करण बाबति माहिर वकीलनि खे आलमी अदालत में वञणु घुरिजे। Voice of water, voice of river, voice of ecology, voice of equality, Sai Dr. Hasan Saab, Hasan Abbas. अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं इधर तमाम जो लोग दोस्त हाजिर हुए हैं जिन्होंने ये तकरीब का एहतमाम किया है और मुझे इस पर मदऊ किया है, मैं आप तमाम दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मुझे हैदराबाद में दावत दी और इज़्ज़त अफ़ज़ाई की कि मैं यहाँ पे अपने ख्यालात में, ये मेरे लिए बहुत ऑनर का काम है। आप अगर मुझे अजरक से इससे इज़्ज़त अफ़ज़ाई की है, जो कि सिंध की ख़ास ट्रेडिशन है, जो दुनिया में बहुत कम जगहों पर इस तरह की ट्रेडिशन मैंने देखी हैं, देखी ज़रूर है। मसलन नेपाल में जाएँ तो आपको स्कार्फ पहनाते हैं, लेकिन अजरक की क्या बात है। अभी ठीक है, मैं इसको बात करूँ और सबको भेजा है। ये अभी इस तरह के जो फ्लड्स आए हैं 2025 के, इस तरह के फ्लड्स या फ्लड्स आप कह रहे हैं इस तरह के नहीं थे, थोड़ा मुश्किल थे। 2022 में भी हमने देखे, थोड़ा पीछे चले जाए तो 2010 में भी देखे और दरमियान में भी थोड़े इतने बड़े नहीं, लेकिन हमने 2014 में भी देखे, 12 में भी देखे, 11 में भी देखे और थोड़ा और पीछे चले जाए तो 1992 में, 1992 में देखे और पीछे चले जाएं तो 76, 74 के फ्लड्स थे, 1950 के फ्लड्स थे, 1929 के फ्लड्स थे। ये फ्लड्स नहीं थे, ये सिंधु था और सिंधु इस खित्ते को जिंदगी देता है। ये जितने यहाँ पे आपके मैदान हैं, जितने आपके वेटलैंड्स हैं, जितनी आपके खंड हैं, ये सब सिंधु के बनाए हुए हैं। ये जो इंडस डेल्टा है ये सिंधु का बनाया हुआ है। सिंधु तो वो मेमार है जिसने इस पूरे लैंडस्केप को तख्लीक किया है और सिंधु ये काम कर रहा है और इंशाल्लाह करता रहेगा। लेकिन तो पिछले 200 साल 170 साल आप कह रहे हैं, उसमें इसके काम में हम लोगों ने खलल-अंदाजी की। हमने समझा कि सिंधु नहीं जानता और हम जानते हैं। सिंधु छोटा है, हम बड़े हैं। सिंधु कमजोर है और हम ताकतवर हैं। कुछ इस तरह का ज़ौक़ हो गया लोगों को, कुछ मशीनें याद हो गई तो लोगों ने मशीनें लगा के तो सिंधु की काटछांट शुरू कर दी। उन्होंने कहा सिंधु क्या चीज़ है, हमारी मशीनें हैं, हम कर सकते हैं। उसके बाद में कुछ कर्जे के पैसे आने शुरू हो गए। हमने कहा जी वाह, अब तो कर्जा भी मिल गया, मशीनें भी आ गई, लेकिन हमारी अकल अभी उस मुकाम पे नहीं पहुंची थी कि हम उस कर्जे के पैसे को और उस मशीन की पावर को सेफली हैंडल कर सकते। और हमने अपने दरियाओं का, अपने डेल्टा का, अपने लैंडस्केप का, यहाँ तक कि अपने कल्चर का, अपनी हम आहंगी का जनाजा निकाल दिया।
اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلا کہ ہم یہ سب کچھ کر چکے ہیں. اور ابھی بھی ہم سمجھ رہے ہیں کہ جو ہم نے پچھلے 200 سال میں کیا ہے وہ نہیں کیا ہے. ابھی کے جو فلڈز ہیں خصوصاً 2025 کے، اس میں سندھو نے ایک دفعہ آپ کو آگے ہلکا سا نوک کر کے بتایا ہے کہ دیکھو انسان بن جاؤ، قدرت نے تمہیں انسان بنایا ہے، انسان بن جاؤ، انسانوں کی طرح رہو، نہیں تو مجھے پتا ہے کیا کرنا ہے. میری ایک ٹیڈ ٹاک ہے 2019 کی، جس میں میں نے اس ٹیڈ ٹاک کا عنوان ہے لیٹس دا ریورز فلو، مطلب ہے کہ دریا کو بہنے دو. اس کے بیسک تھیم یہی ہے کہ جس طرح سے قدرت نے ایک دریا کو بنایا ہے اور وہ دریا چلتا ہے، اس سے بہتر اور کوئی طریقہ ممکن نہیں ہے. اگر آپ کو یہ دریا زندگی دیتا ہے تو آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ اس دریا کی زندگی اجیرن کرو یا اس سے زندگی چھیننے کی کوشش کرو. آپ کہتے ہیں میں ڈیم بنا دوں گا. جب آپ ڈیم بنا دیتے ہیں تو پانی رک جاتا ہے، اور رکے ہوئے پانی کو دریا نہیں کہتے. دریا صرف اس وقت دریا ہے جب اس میں پانی بہہ رہا ہے. دریا کی مثال جس طرح ہمارے جسم کے بیچ میں خون کی رگیں ہیں اور وہ خون کو لے کے چلتی ہیں، اسی طرح سے دریا آپ کے ٹریسٹریل سسٹم میں خون کی رگوں کی طرح ہے. ٹریسٹریل سسٹم ان سسٹم کو کہتے ہیں کہ سمندر سے باہر خشکی کے اوپر ہے. انتقال کی جو بات کی جاتی ہے اس کی سائنس کے حساب سے زندگی کی ابتدا سمندر میں ہوئی. خشکی کے اوپر حالات اتنے کٹھن تھے کہ کوئی زندہ چیز خشکی کے اوپر نہیں آ سکتی تھی، لیکن پانی آسمان سے اڑتا تھا اور خشکی پہ گرتا تھا، اور آہستہ آہستہ دریاؤں نے خشکی کو اس قابل کیا کہ اس کے اوپر جو ہے وہ حیات آ سکے. ہم اسی حیات کا حصہ ہے جو سمندر سے نکل کے خشکی پہ آتی، ہمیں لانے والا دریا ہے. اور ان دریاؤں میں سندھو کا ایک بہت بڑا نام ہے. ہم اپنے خالق کے اس ایجنٹ کی جس نے ہماری تخلیق کی، ہم آج اسی کو جو ہے وہ خراب کرنے کے اوپر کھلے ہوئے ہیں. اور اگر کوئی کہتے ہیں کہ نہیں اس دریا کو ویسے ہی چلنے دو جیسے یہ قدرت اس کو چلاتی تھی، تو کچھ حلقوں میں اس سوچ کو احمقانہ بھی سمجھا جا رہا ہے. لیکن سائنٹیفک کمیونٹی جیسے دنیا کی ورلڈ موسٹ ایڈوانس سائنس وہ اس نتیجے پہ پہنچ چکی ہے کہ ہاں دریا کو بہنے دو. یورپ میں اس وقت ایک انیشیٹو چل رہا ہے جس کا نام ہے روم فار دا ریور، یعنی دریا کی جگہ اسے واپس کرو اور ڈیمز کو ریموو کرو، جو رکاوٹیں کھڑی کی ہیں ان کو ہٹا دو. دریا کے ساتھ ساتھ ویٹ لینڈز ہوتے ہیں، فارسٹ ہوتے ہیں، اور بڑی قسم کا جو ہے وہ ایکولوجیکل کوریڈورز ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ان کو واپس لے کے آؤ. کچھ سال پہلے میرا چکر لگا بیلگریڈ کا، تو سربیا کا کیپٹل ہے بیلگریڈ. تو سربیا ابھی کا کچھ اسٹیٹس نہیں پتا، لیکن سربیا اس کو کہتا ہے یورپین یونین کا ممبر نہیں تھا، لیکن وہ بننے کی کوشش کر رہے تھے. تو ان کے دو دریاؤں کا سنگم بنتا ہے ان کا بیلگریڈ کے اوپر. ساوا اور ڈینیوب ریور کا کنفلوئنس بنتا ہے وہاں پہ. تو وہ مجھے وہاں پہ لے کے گئے اور انہوں نے دکھایا کہ یہ دیکھیے کہ ہمارا کنفلوئنس بنتا ہے یہاں پہ 2 دریاؤں کا، اور اس کے اوپر ابھی فلاں برڈ انہوں نے مجھے اشارہ کیا کہ یہ فلانا پرندہ ہے، یہ فلانا پرندہ ہے. یہ اب ادھر آنا شروع ہو گیا ہے کیونکہ ہم اپنے دریا کے ماحول کو بہتر کر رہے ہیں. اور یہ یورپین یونین کا واٹر ڈائریکٹیو ہے، ریورس کا ڈائریکٹیو ہے، جو ہمیں مینٹین کر رہا ہے کہ جب تک ہمارے دریاؤں کے بیچ میں جو حیات ہے، جو ادھر کی وائلڈ لائف ہے، ادھر کا نیچرل سسٹم ہے، وہ کسی حد تک واپس نہیں ریٹرن ہوگا، تو اس وقت تک ان کو اس چیز کے پورے نمبر نہیں ملیں گے جو یورپین یونین میں شامل ہونے کے لیے ہیں. تو دنیا اس حد تک اس وقت جو ہے وہ اپنے دریاؤں کی صحت کے بارے میں فکر مند ہے. ڈیمز دنیا میں ریموو کیے جا رہے ہیں. تقریباً ہر ہفتے امریکہ اور یورپ میں ایک بڑا ڈیم ریموو ہو جاتا ہے. بڑے ڈیم سے مراد
دیا جاتا ہے کہ کم از کم جس کی دیوار 30 فٹ سے اونچی ہے، 30 فٹ کی دیوار تقریباً 2.5-3 منزلہ بلڈنگ کی ہوتی ہے، اتنا بڑا جس کا ڈیم بنا ہوا ہے، جب آپ اس کو ریموو کرتے ہیں تو وہ کنسیڈر ہوتے ہیں کہ یہ بڑا ڈیم ہے۔ ابھی اگلے دن یہ بات ہو کہ ایک ٹی وی چینل کے اوپر میں نے کہ ڈیمز کو ریموو کیا جا رہا ہے، تو جو صاحب بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا کہ صرف بڑے ڈیم ہوں، چھوٹوں کو نہیں۔ اب ظاہر ہے ٹی وی پہ زیادہ ٹائم نہیں ہوتا، اس قسم کے پروپیگنڈے کا اگر آپ تھوڑا سا گوگل کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جو فگر ہے نا کہ 3-4 ہزار ڈیم پچھلے 15-20 سال میں ریموو ہو چکے ہیں، وہ سارے بڑے ڈیم ہیں۔ چھوٹے جو ہیں ان کا نمبر 10s in thousands ہے، 10s of thousands، اتنے زیادہ کہ وہ نمبر جو ہے وہ 50-60 ہزار کے قریب یا شاید اس سے بھی زیادہ جاتا ہے۔ اور اس کا ریسورٹ پہ آپ امیرکن ریورز ہے ویب سائٹ، اس پہ آپ جائیں تو وہ چھوٹے ڈیموں کا بھی اس میں سارا ہے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ چھوٹے تو سینکڑوں کی تعداد میں ہر روز ریموو ہو رہے ہیں، تو نہ بڑے نہ چھوٹے۔ ابھی ہم آ رہے تھے ایئرپورٹ سے تو راستے میں یہ ڈسکشن ہو رہی تھی کہ چھوٹے ڈیم تو بڑے ڈیم ہیں، کہ دیکھیں ہمیں کوئی نہ چھوٹا ڈیم بنانے کی ضرورت ہے نہ بڑا ڈیم بنانے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ دریا کو چلنے دیں تو جب دریا میں پانی کم ہوتا ہے تو اس کے ارد گرد کتنے چھوٹے چھوٹے لیکس بن جاتے ہیں، کتنے چھوٹے چھوٹے ویٹ لینڈز بن جاتے ہیں، یہ سارے وہ چھوٹے ڈیم ہیں جو دریا خود بناتا ہے۔ اور جو قدرت ایک شاہکار بناتی ہے اس کی تو کیا ہی بات ہے، آپ کبھی بھی اس کے ہائیڈرولوجیکل ایکولوجیکل بیلنس تک نہیں پہنچ سکتے اپنے انجینئرنگ فارمولا لگا کے، جو قدرت ایک خود ویٹ لینڈ کریٹ کرتی ہے، خود ایک اپنا جو ہے وہ تخلیق کرتی ہے۔ تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اس سسٹم کو سمجھیں۔ میں نے بارہ یہ بات کی ہے کہ انڈس جیسا دریا کوئی نہیں ہے دنیا میں، لیکن پھر یہ بات جب میں کرتا ہوں تو لوگوں کو سمجھ اس لیے نہیں آتی کیونکہ کافی ٹائم بہت کم ہو گیا، 5-10 منٹ کا کوئی شو ہے، اس کے بیچ میں بات ہوگی ختم ہوگی۔ اس چیز کی میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہوں گا کہ اس کو شیر دریا بھی کہا گیا ہے، اور جو اس دریا کو سمجھتے ہیں وہ تو جانتے ہیں۔ یہ دریا چلتا ہے 4 بہت قدرت کے زبردست میکینزمز ہیں جو اس دریا کو چلاتے ہیں۔ اگر ہم اس کا ایک سال کا جائزہ لیں کہ ایک سال میں پانی کہاں سے آتا ہے، تو اس میں ہم مارچ سے شروع کرتے ہیں، جب گرمیاں شروع ہوتی ہیں تو جو پہاڑوں پہ برف پڑی ہوتی ہے وہ پگھلنا شروع کرتی ہے اور اس دریا میں پانی ڈالنا شروع کرتی ہے۔ مارچ کے بعد اپریل، مئی اور جون یہ 3 مہینے ہیں جن میں بارشیں بہت کم ہوتی ہیں، تقریباً نہ ہونے کے برابر ہوتی ہیں، اور گرمی بھی بہت ہوتی ہے، اور سنو بیلٹ بھی تقریباً مارچ میکسیمم اپریل کے مڈ تک ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن دریا میں پانی چلتا رہتا ہے۔ اب پانی کہاں سے آ رہا ہے؟ جب زیادہ گرمی ہوتی ہے تو ہمارے اوپر سے گلیشیئر پگھلنے شروع ہو جاتے ہیں، وہ پانی ڈالنا شروع کرتے ہیں، تو دریا ان شدید گرمی کے 2.5 مہینوں میں بھی خشک نہیں ہوتا اور چلتا رہتا ہے۔ پھر آپ کا مونسون آئے، مونسون میں آپ کا گلیشیئر بھی پگھل رہا ہے، آپ کے بادلوں کے سسٹم ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا آ رہا ہے۔ کبھی ایک دریا کے کیچمنٹ میں بارش ہوتی ہے، کبھی دوسرے کے کیچمنٹ میں بارش ہوتی ہے، کبھی ایسٹ میں بارش، کبھی ویسٹ میں بارش، کبھی سینٹرل پلیس میں بارش، کبھی سدرن پلیس میں بارش، اور آپ کا دریا بکھرنا شروع کر دیں کیونکہ آپ گلیشیئر بھی پانی دے رہے ہیں، مونسون بھی پانی دے رہے ہیں، اور بکھرنے کے بعد یہ اپنے فلڈ پلینس میں پھیلتا ہے۔ وہ فلڈ پلین جن کو ہم نے چھوٹا کر دیا، جن کو ہم نے باندھ دیا، جن کے گرد ہم نے لیویز بنا دی، فلڈ پروٹیکشن ورکس کر دیے، ان کے بیچ میں قدرتی طور پہ یہ دریا مونسون میں پھیلتے ہیں۔ اس کے بعد جب ستمبر کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو آپ کی یہ مونسون کی بارشیں بھی ختم ہو جاتی ہیں، برف بھی نہیں ہوتی جو پگھل رہی ہو، گلیشیئر کا پگھلنا بھی بند ہو جاتا ہے، لیکن دریا تو آپ کا پھر بھی چل رہا ہوتا ہے۔ اب یہ پانی کی دستیاب ہے، اس کے لیے وہ چوتھا میکینزم ہے جس کو ہم بیس فلو کہتے ہیں، وہ گراؤنڈ واٹر کا میکینزم ہے، اور وہ پانی جو دریا کی ریت میں جذب ہو گیا تھا، دریا کے کوریڈور میں، اس کے ویٹ لینڈز میں، اس کے کچے کے علاقے میں، جب دریا کا لیول نیچے جاتا ہے تو وہ پانی ریس کے دریا میں واپس آنا شروع ہوتا ہے، اور آپ کا دریا جو ہے وہ چلتا رہتا ہے۔ سردیوں میں پھر بارشیں ہوتی ہیں، ویسٹرن سسٹم جو ہے وہ بارشیں لے کے آتے ہیں، اور وہ بارشیں مونسون کی طرح نہیں ہوتی، لیکن آپ کا بیس فلو اور بارشیں اس دریا کو چلائے رکھتی ہیں،
حتیٰ کہ اگلے سال کی برف پگھلنا شروع ہو جاتی ہے۔ سندھو وہ دریا ہے جس کو آج تک ہیومن بینگز کی جو تاریخ ہے اس میں کسی نے خشک نہیں دیکھا۔ اگر یہ دریا کبھی خشک ہوا ہے، کبھی ڈیلٹا میں پانی نہیں گیا، تو وہ صرف اور صرف ہمارے ان ڈیولپمنٹ ماڈلز کی وجہ سے نہیں گیا جو ہم نے پچھلے تقریباً 170 سال میں بنائے۔ ہم نے دریا کے اوپر پہلے نہریں بنائیں، پھر بیراج بنائے، پھر مزید نہریں بنائیں، پھر مزید بیراج بنائے، اور ہم اس کا پانی نکالتے گئے۔ اور اس کے بعد میں آزادی کے بعد ہم نے اس کے اوپر ڈیم بھی کھڑے کر دیے۔ نہ صرف یہ کہ وہ ڈیم کھڑے کیے بلکہ اپنے ہمسایوں کو بھی اجازت دے دی کہ تم بھی جتنے جاؤ کھڑے کر معاہدے کر دیے۔ اور ان معاہدوں نے جتنا نقصان اس دریا کو پہنچایا ہے، اگر اس کے اوپر ہم کوئی لیگل کیس بنائیں، اصولت تو ہماری حکومت کو بنانا چاہیے کیونکہ وہ کسٹوڈین ہے، لیکن میرے خیال میں اگر کوئی ہمیں دنیا میں اچھے باعث ملے تو ان کے ساتھ مل کے ہم ایز سٹیزنس بھی ایک کیس بنا کے آدمی عدالت میں لے کے جا سکتے ہیں کہ یار ہماری حکومت کو نہیں سنتی۔ لیکن سفر تو ہم لوگ کر رہے ہیں، سفر تو ہمارا انوائرمنٹ ہے، ہمارا ماحول ہے، ہماری پلہ مچھلی سے لے کے انڈس ڈالفن تک اور اس شیپ اور کریب سے لے کے تو اس مینگروو فارسٹ تک، یہ سارے اسٹیک ہولڈرز ہیں جن کی زبان کوئی نہیں ہے، اور اس کے بیچ میں رہنے والے ہم ہیومن بینگز ہیں، اور ہماری زبان ہم سے چھین لی گئی ہے۔ خدا کا واسطہ یہ جو ایکو سائڈ ہوئی ہے، جو انٹرنیشنل لاز کے حساب سے ایکو سائڈ ہے، کہ آپ نے دریاؤں میں سے پانی، فریش پانی نکال کے اس کی جگہ پہ گندا پانی ڈالا ہے۔ اب یہ بہت سے لوگوں کو نہیں پتا کہ جو ہم نے سندھ کا معاہدہ کیا اس میں نہ صرف ہم نے یہ کہ 3 دریا میٹھے پانی کے کہا کہ ان کو بند کر کے انڈس سے نکال دو، ہم نے ساتھ 4 گندے نالے جن کے نام مٹی میں بڑے بڑے لکھے ہوئے ہیں، فضیلہ ڈرین، اڈیارہ ڈرین، سلیم شاہ ڈرین اور ایک کوئی اور ہے قصور ڈرین، یہ 4 گندے نالے ہیں، اور ان کا پانی جو ہے وہ ہم اس دریا میں ڈالتے رہے۔ تو یہ آپ خود سوچیں کہ کون سا دنیا کا جج ہے، کون سی دنیا کی عدالت ہے جو کہے گی کہ یہ کام ٹھیک ہوا اگر آپ ایک مقدمہ لے جائیں انٹرنیشنل عدالت میں کہ آپ ٹریٹی کر کے پولوشن کو الاؤ کر دیں۔ یہ جو ٹریٹی ہوئی ہماری، ٹریٹیاں کیوں ہوتی ہیں؟ ٹریٹیاں لوور ریپیرین کو اپر ریپیرین سے سیف گارڈ دیتی ہیں، کیونکہ اپر ریپیرین کو کچھ بھی کر سکتا ہے، نقصان لوور ریپیرین کو۔ بنیادی طور پر 3 چیزیں ہیں جن سے لوور ریپیرین کو پروٹیکشن چاہیے۔ ایکسیسو ڈیمنگ سے، کیونکہ ڈیم جو ہے وہ پانی کا جو ایک نیچرل رhythm ہے اس کو ڈسٹرب کر دیتا ہے، جو قدرتی طور پر پانی جس طریقے سے آنا تھا اس کا کنٹرول کسی اور کے پاس چلا جائے۔ دوسری چیز جسے ٹیٹیاں ہو جاتی ہے وہ ڈیولپمنٹ ہے کہ وہ پانی نکال کے لے جائے، اور تیسری چیز جو ہے وہ پولوشن ہے کہ وہ پانی آپ کو اوپر سے گندا نہ کرے۔ انڈس واٹر ٹریٹی دنیا کی وہ واحد واٹر ٹریٹی ہے جو اپر ریپیرین کو ان تینوں کاموں کی اجازت دیتی ہے کھلی، اور اس کو ان لمیٹڈ نمبر آف ڈیمز کی اجازت دیتی ہے، ان لمیٹڈ پانی ڈائیورٹ کرنے کی اجازت دیتی ہے جو کہ پریکٹیکلی کیا جا سکتا ہے۔ یعنی جو چیز ایک ہو ہی نہیں سکتی اگر آپ اس کی اجازت نہ دیں یا دیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جتنا ہو سکتا تھا اس سے زیادہ کی اجازت دے دینا، اس کا مطلب ہے کہ ان لمیٹڈ اس میں ڈائیورجن کی بھی اجازت دی، 3 دریا بند کر دی۔ اس کے بعد پولوشن، تو یہ ٹریٹی جو ہے یہ ان 4 گندے نالوں میں پولوشن ڈالنے کی اجازت دیتی ہے۔ کتنی پولوشن کوئی لمٹ نہیں ہے، کیا پولوشن اس پہ بھی کوئی پابندی نہیں ہے، وہ جو چاہیں اس میں ڈالیں جتنا مرضی ڈالیں، اور ساتھ یہ ٹریٹی لوور ریپیرین کو پابند کرتی ہے کہ یہ گندے نالے جب آپ کے ملک میں داخل ہو تو آپ نے ان کو اپنے خرچے پہ مینٹین کرنا، اور اگر ہم اس میں زیادہ پانی اور گند ڈالنا چاہیں تو آپ کے دانوں کو چوڑا بھی کریں گے اور گہرا بھی کریں گے، ہاں اس کے لیے پیسے ہم آپ کو دیں گے، لیکن آپ نے کرنا ہے کیونکہ ٹریٹی نے آپ کو کہا کہ آپ کریں گے۔ اب جس شخص نے یہ ٹریٹی سائن کی یا جن لوگوں نے مل کے یہ ٹریٹی سائن کی، آپ کیا کہیں گے ان لوگوں کے بارے میں؟ کیا وہ بالکل اندھے تھے وہ کیا کر رہے ہیں؟ آخر کیا لالچ تھا، کیا مجبوری تھی؟ اب وقت آ گیا ہے کہ جو پچھلے
65 سال سے ایک نیریٹو بنایا گیا تھا اس ٹریٹی کے بارے میں، اس کی حقیقت کو اشکار کیا ہے۔ میں جس نیشنل انٹرنیشنل فورم کے اوپر مودی صاحب کی یہ ٹریٹی ہیڈ دو پارٹ کے بعد یہاں اور بولا ہوں، میں نے بات ان 4 گندے ناموں سے شروع کی ہے اور یہ ہر کسی کے لیے سرپرائز ہوا ہے۔ ایک پاکستان کی بہت مشہور ٹی وی کی اینکر ہیں نسیم زہرا صاحبہ، ان کے پروگرام میں گیا تو انہوں نے واشنگٹن ڈی سی سے ایک انڈس واٹر کے ایکسپرٹ کو بٹھایا ہوا ہے میرے ساتھ، اور جب میں نے بات کی گندے دانوں کی تو انہوں نے لوگوں نے مجھے فوراً روکا، انہوں نے کہا 1 منٹ آپ رک جائیں، ایکسپرٹ سے پوچھتی ہیں یہ کہہ رہے 4 گندے دانے ملتے ہیں، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ وہ کہتے ہیں کہ کوئی فرینڈلی مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ 4 گندے دانے کی ہیں۔ میں نے کہا کہ آپ آرٹیکل 4 پڑھیں، اس کے پیراگراف 4 اور 5 پڑھیں اور اس کا پیراگراف 8 پڑھیں، تو اس میں یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہے کہ کون کون سا دانا ہے۔ اور جو پیراگراف 8 ہے نا وہ بہت ہی دلچسپ ہے۔ پیراگراف 8 کہتا ہے کہ دونوں ملک راوی کے اور ستلج کے جو خالی دریا ہیں ان کے بیچ میں فلڈ واٹرز اور ادر واٹرز پھینک سکتے ہیں۔ اب ادر واٹرز کی پوری ٹریٹی میں کہیں پہ بھی ڈیفینیشن نہیں ہے۔ اس ایک پیراگراف کی مد میں انڈیا نے مزید کچھ 16 گندے نالے مزید اس کے بیچ میں پھینک دیے۔ اب جب ایک لائر اس کلاس کو پڑھتا ہے تو لائر دیکھتے ہیں کہ اس کلاس میں لکھا ہوا ہے کہ دونوں ملک پھینک سکتے ہیں، اور جو پھینک رہے ہیں اس کے مقابلے میں جو دوسرے کو اس کا کوئی نقصان ہوتا ہے تو اس نقصان کی تلافی نہیں مانگے گا۔ تو لائر کہتے ہیں کہ بڑی بیلنس ٹریٹی لکھی ہوئی ہے، دونوں پھینک سکتے ہیں، دونوں نقصان کی تلافی نہیں مانگے گا۔ لیکن جس نے جیوگرافی پڑھی ہے اس کو پتہ ہے کہ سلوپ گراؤنڈ کی اس طرح سے ہے کہ وہ تو پھینک سکتے ہیں، ہم نہیں پھینک سکتے۔ وہ تو نقصان کر سکتے ہیں، ہم تلافی نہیں مانگ سکتے، اور ہم اگر پھینکیں گے کہیں پہ تو وہ واپس ہمارے پاس ہی آ جائے گا۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ جس نے ٹریٹی پڑھی ہے، جس نے لا پڑھا ہے، اس نے جیوگرافی نہیں پڑھی، جس نے جیوگرافی پڑھی اس نے ٹریٹی نہیں پڑھی۔ اور وہ بچے جو پچھلے 65 سال سے یہ والا گند پی رہے ہیں، انہوں نے نہ ٹریٹی پڑھی ہے، نہ جیوگرافی پڑھی ہے، نہ لا پڑھا ہے، نہ ان کو یہ پتا ہے کہ یہ جو گند آ رہا ہے یہ ٹریٹی کا تحفہ ہے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہمارے اچھے سوشل سائنٹسٹ، اچھے ایکٹیوسٹ اور ہمارے پولیٹیکل لیڈرشپ اب اس کیس کو لے کے آگے چلے، اور ہمیں اگر مودی نے یہ موقع دے دیا ہے کہ ہم ٹریٹی کی ان نا انصافیوں کو عالمی عدالتوں میں لے کے جائیں، اس پہ اپنا کیس بنائیں، تو پھر ہم ابھی تک یہ کام کیوں نہیں کر رہے؟ ہم آج بھی سو کالڈ جہاں تک مجھے پتا ہے آرٹیفیشل ورڈکٹ ابھی تک یا ہماری جو آفیشل پوزیشن ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ نہیں ہمیں ٹریٹی کو رکھنا ہے۔ ہم عدالت سے جا کے فیصلہ لے رہے ہیں کہ انڈیا نے غلطی ہے، ہم اس ٹریٹی کو نہیں چھوڑیں گے، ہم نے اسی پہ چلنا ہے۔ بھائی آپ اگلے 65 سال کے ان بچوں کو غذا پانی پلانا چاہتے ہیں، ان پانی کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ سب سے زیادہ ساؤتھ پنجاب میں ہو رہے ہیں، کیونکہ جب یہ پانی نیچے آ کے پنجن سے نیچے آ کے انڈس میں ملتا ہے نا گندا پانی 4 گندے نالوں کا، تو ایک تو یہ کہ بہت سارا وہ گند اوپر ساؤتھ پنجاب میں کنزیوم ہو جاتا ہے، لوگ کھا لیتے ہیں ہمارے، جو باقی نیچے پہنچتا ہے اس کے بعد جو اوپر سے سندھو جب آتا ہے نا گدو پہ آ کے ملتا ہے، تو سندھو اتنا گندا نہیں ہے تو وہ ڈیلوشن ہو جاتی ہے۔ سندھ پہ اس کا اثر ڈیفینیٹلی ہے لیکن اتنا نہیں جتنا ساؤتھ پنجاب پہ ہے۔ آپ دیکھیں کراچی سے لے کے لاہور تک جگہ جگہ پہ جگر ٹرانسپلانٹ کے، گردہ ٹرانسپلانٹ کے انسٹیٹیوٹس کھل گئے ہیں۔ کیوں کھل گئے ہیں؟ بازار ہے، مارکیٹ ہے، ڈیمانڈ ہے۔ ڈیمانڈ پوری کرنے کے لیے جو گردہ ٹرانسپلانٹ کڈنی ٹرانسپلانٹ کا سیکٹر ہوتا ہے وہ پیسہ بناتا ہے۔ غریب لوگ جن کو جہاں سے گردے مہنگے ملتے ہیں وہ بیچارے انڈیا چلے جاتے ہیں گردہ۔ تو یہ وہ کانسیکوینسز ہیں جو ہم فیس کر رہے ہیں، اور جن کو مودی صاحب کہتے ہیں کہ ٹریٹی ہیڈ ریس ہے، وہ کہتے ہیں کہ تمام پاکستانی یہاں سے فوراً نکل جائے، اور اس میں سب سے زیادہ تکلیف ان نکلنے والوں کو جو وہاں پر گردے اور جگر ٹرانسپلانٹ کرانے کے لیے آئے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ جو مصیبتیں آ رہی ہیں وہ کہاں سے آ رہی ہیں۔
اب میں آپ اس کو ریلیٹ کروں کہ 25-25 کے فلڈس کے ساتھ ہم نے یہ ٹریٹی کی، 3 دریاؤں کو دے دیے، انہوں نے بڑے بڑے ڈیم بنا دیے، لوگوں کو بتایا کہ جناب ڈیم بنا کے ہم سیلاب شروع نہیں ہے کہ اب آپ فوج کریں گے، چھوٹے چھوٹے سیلاب واقعی ختم ہو گئے، دریا جو ہے وہ نالے بن گئے، راوی پہ بھی ڈیم بنا دیا انڈیا نے، بیاس پہ بھی ڈیم بنا دیا، ستلج پہ بھی ڈیم بنا دیا، سیلاب ختم ہو گئے، دریا سبڑ گئے، ادھر ہمارے سابق پرائم منسٹر جا کے کھڑے ہو کے راوی پہ تقریر کر رہے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ دریا تو نالا بن گیا ہے، اب ہم اپنی سوسائٹیاں بنائیں گے۔ لیکن بات وہ آ جاتی ہے کہ سندھو جو ہے اس نے بڑے پیار سے آج کی طرح بتایا کہ بھائی میں ہوں اور میں آ جاؤں گا، بہتر ہے کہ تم پہلے انسان بن جاؤ۔ ہر ڈیم جو راوی بیاس اور ستلج پہ بنا ہوا ہے، اس سال کے فلڈز پہ وہ ڈیم بے بس نظر آیا ہے، سیلاب نہیں روک سکتے، چھوٹے سیلاب روکتے ہیں۔ تو یہ جو انکروچمنٹ ہوتی ہے نا، یہ انکروچمنٹ is not the cause of flood damages. This is the symptom of flood damages. اس کی کاز بڑا ڈیم ہے، بڑے ڈیم نے دریا کو چھوٹا کیا اور لوگوں نے انکروچمنٹس کی، اور صرف لوگوں نے انکروچمنٹس نہیں کی، ہم نے پل بنائے چھوٹے کیونکہ اب دریا چھوٹا ہو۔ یہ بھی ایک انفراسٹرکچر کا ایک بہت بڑا چیلنج رہا ہے ہمارے ساتھ کہ وہ پل جو 2 کلومیٹر 4 کلومیٹر 5 کلومیٹر کا ہونا چاہیے تھا، ہم نے 1 کلومیٹر کا بنایا، آدھے کلومیٹر کا بنایا، کیونکہ ہمارے خیال میں دریا چھوٹا ہو گیا ہے، ادھر سے بند بنا دیا، ادھر سے بند بنا دیا۔ میرے گاؤں کے پاس چناب میں وہ ایئرپورٹ روڈ اس کو کہتے ہیں نئی بنی ہے، سیالکوٹ ایئرپورٹ کو ملاتی ہے گجرات سے، اس کے اوپر بھی آدھے دریا میں بند بنا کے آدھے کلومیٹر بنایا، اوپر چناب میں پانی آیا، سیالکوٹ کینٹ پہلی دفعہ ہوا، اس کے اوپر کوئی اسکول کا ذکر نہیں کر رہا، لیکن وہ چھوڑ کے اس نے آدھے دریا کو بند کیا ہوا، کیونکہ ان کے حساب سے آدھا دریا جو ہے نا اس کا تو سارے دوسرے کے اوپر رہ گیا۔ تو یہ جو ہم نے غلطیاں کی ہیں، دریا نے ہمیں بتا دیا کہ بھائی آپ نے غلطیاں کی ہیں۔ دوسرا اگر آپ سیٹلائٹ ایونٹس کو دیکھیں جو پنجاب کے فلڈس ہیں، کیونکہ اس دفعہ نقصان پنجاب میں بہت زیادہ ہوا ہے فلڈس کا، لوگوں کا نقصان ہوا ہے، ہمیں ان لوگوں سے بہت مدد ہے۔ لیکن اگر آپ دریا کے اوپر سیٹلائٹ ایونٹس کو دیکھیں تو کہیں پہ بھی دریا اپنے رستے سے باہر نہیں نکلا۔ پنجاب میں ایک اولڈ بیڈ آف بیاس ہے، یہ جو دریا ہوتے ہیں پلینس کے بیچ میں نا، یہ میانڈر کرتے رہتے ہیں، کبھی ادھر چلے گئے کبھی ادھر چلے گئے۔ بیاس آ کے گرتا ہوتا تھا چناب میں، راوی اور ستلج کے درمیان سے گرتا ہوتا، پھر میرے خیال میں 18ویں صدی میں کہ 19ویں صدی میں کہیں وہ بڑا ایونٹ ہے جس کے بعد یہ صرف ہو گیا نا، تو اس نے ستلج میں گرنا شروع کر دیا۔ لیکن بڑے سیلابوں میں پھر اولڈ بیڈ آف راوی میں پانی آتا، انڈین بھی سائن لیڈر واٹر ٹریٹی، اور ہم نے دریا پانی کر دی۔ تو جب سے واٹر ٹریٹی سائن کی، اولڈ بیڈ آف راوی میں جو اولڈ بیڈ آف بیاس میں جو پانی آیا ہی نہیں تھا۔ ابھی جس وقت ان کے فلڈ ڈیمیجز ہوئے ہیں، انہوں نے بیراجز کو اور اسٹرکچر کو بچانے کے لیے بات بلڈنگ وغیرہ کی ہے، اور پیچھے سے بھی پانی زیادہ آیا ہے، تو اولڈ بیڈ آف بیاس میں بھی پانی آیا، اور اولڈ بیڈ آف بیاس میں تو شہر آباد تھے، پورے شہر آباد تھے، سڑکیں بند ہوئی تھی، لوگ ڈھونڈتے تھے کہ یہاں دریا پہ بیٹھے، تو دریا نے کوئی زیادتی نہیں کی آپ کے ساتھ، زیادتی ہماری اپنی انڈرسٹینڈنگ کیا ہمارے ایکسپرٹس کی۔ ایکسپرٹس کا کام تھا کہ وہ بتاتے ہیں ایسا نہیں کرنا، یہ دریا پہ بیٹھے ہیں۔ اگر انہوں نے نہیں بتایا تو لوگوں کو کیا پتا؟ لوگوں کو تو پتا ہے کہ زمین خالی ہو گئی ہے، لوگوں کو تو بتایا گیا کہ آپ ڈیم بن کے سیلاب نہیں آئیں گے، ان کو جگہ نظر آئی ہوگی میں آپ بیٹھ کے، لوگوں کا تو قصور نہیں ہے، قصور ہمارے پالیسی میکرز کا ہے، قصور ہمارے ان ذمہ دار اداروں کا ہے جن کا کام تھا کہ وہ اس چیز کو بتاتے اور لوگوں کو روکتے، لیکن انہوں نے اپنا کام نہیں کیا، تو دریا نے تو اپنا کام کیا ہے۔ اور اس لیے اس سے پہلے کہ دریا زیادہ بہتر کے آئے، ہم نے ہمارا جو لیسن ہے اس دفعہ کا وہ صرف سمپل اور ایک ہی لیسن ہے کہ ہم نے دریا کا راستہ کھولنا ہے، کیونکہ اگر دریا نے خود کھولا یہ راستہ تو وہ بہت وائلنٹلی کھولے گا، وہ طریقے سے نہیں کھولے گا، وہ ایک دم کھولے گا۔ اگر ہم خود اس راستے کو کھولتے ہیں
تو ہم کسی طریقے سے کھول سکتے ہیں اس سے پہلے کہ دریا دوبارہ آئے، جس کے چانسز ہیں کہ وہ آئے گا اور ہو سکتے ہیں اگلے سال ہی آئے. اور یہ میں کوئی خواہش کا اظہار نہیں کر رہا یا میں کوئی دھمکی نہیں دے رہا کہ ہو سکتے اگلے سال آئے. میری یہ جو پریڈکشن ہے اٹ از بیسڈ آن سائنٹیفک ماڈلس. ایک اینسو کا سسٹم ہوتا ہے جو پیسفک اوشن میں چلتا ہے، اس سسٹم سے پاکستان کا یا سب کانٹیننٹ کا مانسون اسٹرانگ بھی ہوتا ہے اور ویک بھی ہوتا ہے. ایک فیز اس کی ہوتی ہے لانینیا جس میں یہ سسٹم اسٹرانگ ہو جاتا ہے ہمارے مانسون کا، اور ایک فیز ہوتی ہے اس کی النینیو، اس میں ہمارا سسٹم ویک ہو جاتا ہے. تو ابھی یہ پیسفک والا جو فینومینا ہے یہ لانینیا میں چلا گیا ہے اور ہمارا مانسون اسٹرانگ ہوا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ فینومینا اگلے سال بھی، ابھی ماڈلس کی پریڈکشن ہے، پروبیبلٹی ہے 100% نہیں ہوتی کوئی بھی چیز، لیکن پروبیبلٹی ہے کہ اگلے سال بھی لانینیا کنڈیشن جو ہے وہ پیسفک میں برقرار رہیں گی، اور ہو سکتا ہے کہ ہمارا اگلا ہی مانسون جو ہے وہ اس ایسا ہی ہارڈ ہو یا اس سے بھی زیادہ اسٹرانگ ہو. اور اسی لانینیا کنڈیشن میں آپ کی جو ونٹر رینج ہے وہ تھوڑی سی ویک ہوتی ہے. اور اگر آپ یادوں کو پچھلے ونٹر کی رینج کافی ویک تھی اور اس وقت یہ لانینیا سیٹ ان ہو رہا تھا، اور ابھی یہ سیٹ ان ہے تو ہم ایکسپیکٹ یہ کر رہے ہیں کہ ونٹر میں اس دفعہ پھر ہماری بارشیں کم ہوں گی. اور آپ دیکھنا کہ جیسے ونٹر میں بارشیں کم ہوں گی تو شور مچے گا کہ ڈیم بناؤ ڈیم بناؤ ڈیم بناؤ. آپ کے جو اس سال ایکویفرز میں پانی کیا ہے، اگر آپ اسمارٹ ہیں تو آپ اس پانی سے فائدہ اٹھانے کا سوچیں، کیونکہ اس پانی سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. کچھ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ باقی دنیا میں یہ کام کہاں پہ ہو رہا ہے، باقی کون اپنے دریاؤں کے نیچے سے جو ایک طرف سے پانی نکال کے تو کھیتی باڑی کر رہا ہے، باقی کام کر رہا ہے. تو دنیا میں اگر ہو بھی رہا ہے تو اس طرح سے نہیں ہو رہا جس طرح سے انڈس میں ہو سکتا ہے. اور اس کام کو کرنے کے لیے ہم نے کوئی نئی چیز ایجاد نہیں کرنی. دریا کی ریت کے نیچے سے پانی نکالنے کی ٹیکنالوجی، اس میں دو، اس کو بیسیکلی ریور بینک فلٹریشن کہتے ہیں RBF، اور اس کے لیے سسٹم استعمال ہوتے ہیں، اس کو ہاریزونٹل الیکٹرک ویل کہتے ہیں. وہ دنیا میں بنے ہوئے ہیں، وہ ایک ویل 50 فیصد کا ہوتا ہے، وہ ٹیکنالوجی بنی ہوئی ہے. اس کے بعد آپ نے اس پانی کو کنویں سے نکال کے تو پائپس میں ڈالنا ہوتا ہے. پائپس بھی دنیا میں بنے ہوئے ہیں، ہماری انڈسٹری میں بھی بن رہے ہیں. چلانے کے لیے آپ کو پمپس چاہیے، پمپس بھی دنیا میں ملتے ہیں. پمپ کو چلانے کے لیے انرجی چاہیے. آج کل سولر انرجی کا دور ہے، ہم بیسٹ سولر زون پہ رہتے ہیں. سولر پینلز بھی ہیں، سولر بیٹریز بھی ہیں، سولر پمپس بھی ہیں. ڈسٹریبیوشن سسٹم کے لیے جو آپ کو آٹومیشن کی چیزیں چاہیے وہ بھی دنیا بھری ہوئی ہے ہم سے. تو دنیا میں ہر چیز بنی ہوئی ہے، ہمارے پاس سب کچھ ہے. ہم نے چیزوں کو جوڑنا ہے، اور جوڑنے کے بعد ہم اپنے اس پانی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں جو سیلاب ہمارے دریاؤں کے نیچے جمع کر کے ریفریش کر کے چلا گیا. اور یہ سیلاب صرف ہمارے ایکویفر کو ریفریش کر کے نہیں گیا، بلکہ یہ ہماری مٹی کو بھی زرخیز کر کے گیا ہے، ہماری کھاد کی ریکوائرمنٹ کو کم کر کے گیا ہے، ہماری پیسٹی سائڈ اور ہربی سائڈ کی ریکوائرمنٹ کو کم کر کے گیا ہے. تو اگر آپ اپنی اس دریا کی ایکولوجیکل سروسز پہ واپس آ جاتے ہیں اور آپ کی ان ایکولوجیکل سروسز سے آپ فائدہ اٹھانا شروع کر دیتے ہیں، تو آپ کو دریا وائلڈ لائف بھی دے گا، فشریز بھی دے گا، ڈیلٹا کی اکانومی بھی ریوائو ہوگی، ڈیلٹا کی فشریز بھی ریوائو ہوگی، فریش واٹر فش ریوائو ہوگی. یہ سارے آپ کے فوڈ چین کا حصہ ہیں، اور یہ سارے فیڈ انٹو یور فوڈ سیکورٹی. آپ کو فوڈ سیکورٹی بھی دیتے ہیں، کلین واٹر بھی دیتا ہے. آپ نے پانی کو فلٹر لگا کے صاف نہیں کرنا، اس کے وہ فلٹر کو چینج نہیں کرتے، اس کی بتیاں چینج نہیں کرتے رہنا ہر وقت. وہ دریا کو صاف کر کے دے گا. یہ پانی ڈرنکنگ کوالٹی کا ہے. اس پہ جو ہم نے ٹیسٹ کیے ہیں اس کی رپورٹ گرین پاکستان کے پاس پڑی ہوئی ہے، اس میں ہم نے اس کی ساری ڈیٹیلز دی ہیں ان کو. گرین پاکستان پبلک انسٹیٹیوٹ ہے، پبلک کا ادارہ ہے، پرائیویٹ لمیٹڈ ہے لیکن پبلک اونڈ ہے. پبلک شوڈ ہیو ایکسیس ٹو گو اینڈ آسک فار دیم کہ یہ جو ایکویفر ٹیسٹ کی رپورٹ ہم نے ان کو دی ہے وہ کیا ہے. بے شک آپ اس کو کسی ٹیکنیکل فورم کے اوپر لے جائیں، کسی دوسرے فورم پہ لے جائیں، دیکھ لیں ہم نے اس میں کیا کیا ہے، کیسے وہ فیزیبلٹی نکالی ہے. بے شک باہر سے اس کو لے جائیں. ویسے تو آلریڈی اس کے بیچ میں انٹرنیشنل کنسلٹنٹ کے ساتھ ہم نے مل کے کام کیا، تو وہ بڑی کمپریہنسو سائنٹیفک رپورٹ ہے.
اس کے بعد اس پل کو فائدہ اٹھا لینا چاہیے اور اٹھائیں گے تو ہمارا فائدہ ہوگا. تو بیسیکلی یہ 3-4 کویشچن سے مجھ سے شروع میں ہوئے تھے اور اب میں یہاں رکتا ہوں اور آپ لوگوں کے جو بھی کویشچن وغیرہ ہیں ان کے لیے میں کہتا ہوں آپ کا شکریہ. آپ نے جو حیدرآباد میں آئے ہیں, میرا سوال آپ سے 2 سوال ہے. آپ نے کہا دریا کو راستہ دینا چاہیے, نہیں تو دریا خود ہی جو ہے اپنا راستہ لے گا. ہو سکتا ہے جو آئندہ سال ہے اس میں یہ کریں. ابھی ہمارا جو ایریگیشن سسٹم ہے, جو یہاں نہریں دریا کے اوپر نہریں بنائی گئی ہیں, ہمارے پاس 3 بیراجز بنائے گئے. تو ابھی جو اگر ان کا کیا بنے گا, اگر آپ کیسے ہمارا ایریگیشن سسٹم بنائے گا, اگر دریا راستہ لے گا تو یہ ان کا یہ جو بیریج ہے نہریں بنی ان کا کیا بنے گا. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے کہا انڈسٹری چیلنج جو اس پہ جو گندے نالے رہے ہوا ہے, اس میں گندے نالے جا رہے ہیں, اس کو چیلنج عالمی عدالت میں چیلنج کیا جائے. وہ چیلنج کوئی حکومت کر سکتی ہے کہ عام کا آدمی اس کو عالمی عدالت میں چیلنج کر سکتا ہے. کرتا ہوں کہ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت ہمارا کسان, ہمارا فارمر, ہمارا ہاڑی, ہمارا لینڈ لارڈ, ہماری اکانومی, ہماری سیاست, یہ سب کینال اریگیشن سسٹم سے جڑی ہوئی ہے. اور ہم تمام لوگ جو سندھ کے لوگ ہیں خصوصاً, وہ اس چیز کو اور اپنے دریا کو بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ سندھو کے بیچ میں پانی کا چلنا کتنا ضروری ہے, ڈیلٹا تک پانی کا پہنچنا کتنا ضروری ہے. تو ان کینال کے ہوتے ہوئے ہم اپنا 100% دریا کو اس پہ نہیں لا سکتے. یہ بات بالکل درست ہے کہ یہ ایک دن کا کام نہیں ہے. لیکن اس وقت ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم یہ کر سکتے ہیں کہ اس سسٹم کے ہم چھوٹے چھوٹے ڈیمونسٹریشن لگا دیں. تو یہاں یہ دیکھیں, یہ سسٹم ہے, یہ دریا کی ہیڈ کے نیچے سے پانی لیتا ہے, کوئی بارہ بندی نہیں ہے, کوئی نمبرداری نہیں ہے. کسان کے کھیت میں پائپ میں اس کو کنیکشن ملتا ہے اور اس کی چاہے وہ اس کے پاس 1 ایکڑ ہے یا 5 ایکڑ ہے یا 10 ایکڑ ہے یا 100 ایکڑ ہے, اس حساب سے یہ اسکیلیبل سسٹم ہے, یہ آپ کو پانی دے سکتا ہے. اور اس میں آپ نے کرنا کیا ہے کہ جیسے آپ ٹوٹی کھولیں گے آپ کو پانی ملے گا, جیسے آپ ٹوٹی بند کریں گے آپ کا پانی بند ہو جائے گا. بیچ میں آپ نے کسی باری کا انتظار نہیں کرنا. آپ کے پاس 24 گھنٹے سال کے 52 ہفتے پانی موجود ہے. تو اب آپ خود سوچیں کہ اگر آپ کے پاس پانی کی کمی نہ ہو, جس وقت جتنا پانی آپ کو چاہیے آپ کو مل جائے, تو آپ کی ہیٹ کدھر جائے گی, آپ زیادہ پیسہ کمائیں. سیدھی سی بات ہے, آپ کی فصل کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. پھر اس کا جو دوسرا فائدہ ہے کہ یہ ڈسٹریبیوشن سسٹم کا ہم نے جو ماڈل دیا اس کو چلانے کا, اس میں کسی قسم کی کوئی اجازت, کوئی بارہ بندی, کوئی تقسیم نہیں ہے. سروس پرووائڈر اس نے آپ کو پانی دینا ہے, اگر وہ پانی نہیں دے گا تو آپ اس کو, آپ کا اس کے ساتھ کانٹریکٹ ہے پانی دینے کا. اگر وہ پانی نہیں دے سکتا تو آپ اس کو عدالت میں لے کے جا سکتے ہیں. آپ کی نہر بند ہو گئی, آپ کسی کو عدالت میں نہیں لے کے جا سکتے. وہ کہتے ہیں نہر بند ہو گئی, پانی کم ہو گیا نہر بند ہو گئی, پانی زیادہ ہو گیا نہر بند ہو گئی, شباب پڑ گیا نہر بند ہو گئی. آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, لیکن اس کیس میں آپ کر سکتے ہیں. تو بیسیکلی جو آپ لے ہیں, اگر اس سے آپ کے ساتھ معاہدہ لے کے میں آپ کو 24/7 پانی دوں گا اور آپ کو 24/7 پانی نہیں ملتا. اور اس میں ہم یہاں تک بھی جا رہے ہیں, ہم سجیسٹ کریں کہ اس کے بیچ میں انشورنس کمپنی جو ہے وہ فارمر کو انشورنس دیں. آج تو فارمر آپ کا اتنا کوئی بات ہے کہ طوفان آیا, فصل خراب ہوئی, فارمر فارغ ہے, مارکیٹ میں قیمت گر گئی, فارمر فارغ ہے, پانی نہیں ملا, فارمر فارغ ہے. ہر کسی کا جو نقصان ہے وہ الٹیمیٹ کر کے فارمر میں ختم ہوتا ہے. فارمر کا نقصان کوئی نہیں ہوا, کرائے بڑھ گئے تو فارمر کا نقصان ہے, کچھ بھی ہوگا تو فارمر کا نقصان ہے. تو اگر فارمر کو پانی کی سیکورٹی مل جائے تو پانی کی سیکورٹی تو اس کو باقی سیکورٹی مل سکتی ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک دن میں یہ چیزیں چینج ہوگی. ہمیں 170 سال لگے اپنے سسٹم کا بیڑا غرق کر دیں گے, تو ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ یہ بہت جلدی ٹھیک ہو سکتا ہے. لیکن
آپ کی وہ چھوٹی چھوٹی پاکٹس آف ایکسیلنس جو ہے نا وہ بننی شروع ہو گئی. آپ اسمال فارمر کے ساتھ تو آپریٹو فارمنگ میں اس چیز کی چھوٹی چھوٹی ڈیمونسٹریشن لگائیں گے. 50 ایکڑ کا لگا دیا, کہ 100 ایکڑ کا, کہ 1000 ایکڑ کا فارمر کا چھوٹا سا کنسورشیم بن جائے. بینکس کو انوالو کریں, انشورنس کو انوالو کریں, اور پھر خود بخود اگر یہ سسٹم مارکیٹ میں کسان کو فائدہ دیتا ہے تو یہ خود بخود ٹیک آف کرے گا. ہمارا فارمر بہت انٹیلیجنٹ ہے, اس نے جب دیکھا کہ ٹریکٹر فائدہ دیتا ہے تو ہر فارمر نے کوشش کی اس کے پاس ٹریکٹر آئے, کھاد آئے, اچھا بیج آئے. یہ ساری سائنٹیفک انویشن ہے, ہمارے فارمر نے اڈاپٹ کی ہیں. تو اگر یہ انویشن بھی فارمر کے فائدے میں جاتی ہے تو کیوں نہیں کرے گا فارمر. تو چھوٹے چھوٹے ڈیمونسٹریشن شروع کریں, باقی انشاءاللہ اللہ بھی مدد کرے گا. 2 سال پہلے بلیک ہول کے ایک براڈ کاسٹ میں آپ کی ڈسکشن ہوئی تھی ایک وابدہ کے سابق چیئرمین کے ساتھ جو سیکریٹری وغیرہ ملے تھے. انہوں نے آپ کے سلٹ کے متعلق باتوں کے جواب میں یہ کہا کہ یہ جو کالا باغ ڈیم کا جو پلان ہے اس میں سلٹ کو نکالنے کا ایک میتھڈ موجود ہے. ہم تو سمجھ نہیں سکتے کہ یہ ہو سکتا ہے. کیا یہ ان کی ذہن کی اختراع تھی یا اس میں کوئی سچائی ہے؟ وہ بیوروکریٹ ہیں اور وہ بڑے اسٹریٹ فیس کے ساتھ یہ بات کر کے, کیونکہ وہ خود ٹیکنیکل بندے نہیں ہیں. بہت قابل آدمی ہیں, لیکن انہوں نے یہ بات کی. لیکن میں ٹیکنیکلی بتاؤں کہ یہ اس کے لیے وہ اسٹرکچر بناتے ہیں کہ جس میں جب ڈیم میں پریشر سے پانی نکالتے ہیں تو اس کی جو ویو ہے وہ جو پریشر کی جو اس کی وہ اسٹریم بنتی ہے سب سرفیس اسٹریم, وہ ڈیم کی جو وال ہے اس سے کافی دور تک چلی جاتی ہے, جو کافی دور سے پانی کھینچ کے جو ہے نا وہ اس طرح لے کے آتا ہے. لیکن آپ کی وہ جو ڈیم کی لیک ہے نا, دیٹ از میں کہتا ہوں مور دین 100 کلومیٹر لانگ. تو اس میں جو فائدہ ہوتا ہے یہ کہ اگر آپ نے وہ اس طرح کا سسٹم بنایا نا, وہ شروع کے مطلب کہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتے آپ کے بجٹ پہ کہ آپ 3, 4, 5, 6 کلومیٹر تک کا آپ نے سسٹم لگا دیا. آپ 100 کلومیٹر پورے ڈیم کی جو ہے نا وہ ویلی کے بیچ میں وہ کمپلیٹنگ کر کے وہ سسٹم نہیں بنا سکتے. اور سیکنڈلی اگر آپ بنا بھی دیں تو اس کا امپیکٹ کیا ہے, جیسے جیسے وہ ڈیم سے دور ہوتا ہے, اب اس پریشر پوائنٹ سے دور ہوتا ہے تو وہ اس کا امپیکٹ جنریٹ ہوتا رہتا ہے. تو یہ چیز بنائی جاتی ہے ان ڈیم میں جن میں آپ نے ڈیم کی وال کے قریب سے آپ نے سلٹ کو نکالنا ہوتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ آپ کی سلٹ پیچھے سے اکٹھی ہونی شروع ہوئی, ہوتی گئی, اور جب وہ اگر آپ کا یہ سسٹم نہیں لگا ہوا نا تو وہ ڈیم کی وال تک آ جائے گی اور آپ کا ڈیم بند ہو جائے گا. لیکن جب وہ سلٹ پیچھے سے چلتی ڈیم کے اس پوائنٹ پہ پہنچ گئی جو آپ سے 3-4 کلومیٹر پیچھے رکھا ہوا ہے, تو پھر جتنی نئی سلٹ آ رہی ہے اس کو نکالتا جائے گا, تو ڈیم بند نہیں ہوگا. لیکن جو پیچھے سے سلٹ آئی ہے میری 90% بند ہو جائے, لیکن لاسٹ 10% ول آلویز بھی ہوگا. وہ اس قسم کے سسٹم ہے, دیٹ از دی بیسٹ اٹ کین ڈو. لیکن وہ جو 90% اس کو فل کرے گا وہ رکے گی, لیکن اس کا کوئی دنیا میں طریقہ نہیں ہے کہ آپ اس کو آ کے روک دیں. اور تربیلا کے ساتھ تو یہی ہے کہ تربیلا کی جو سلٹ ہے وہ پیچھے سے آ کے تو ڈیم کے کافی قریب پہنچ چکی ہے. اور تربیلا میں کیونکہ یہ سسٹم نہیں ہے تو جب وہ تربیلا کی وال بنی ہوئی ہے ڈیم کی جب ادھر تک پہنچے گی تو آگے سے ٹنلز کے منہ بھی بند ہو جائیں گے اور تربیلا فارغ ہو جائے گا. لیکن اس ٹائم میں یہ فارغ نہیں ہوگا جو اس کا ڈیزائنر بنایا, کیونکہ وہ جب بالکل قریب آ جائے گی تو پھر وہ اس کے انڈر سے اس کو نکال سکتے ہیں. اس طرح سے فرق ہے. باقی سلٹ جو ہوگی انڈس ڈیلٹا جو ہے جب تک یہ ڈیم بن نہیں جاتا, مطلب تربیلا جو ہے آپ کا وہ پچھلے 50 سال میں اس نے تقریباً 45% اپنا والیوم یوز کیا ہے, اور ایک متعدد اندازے کے مطابق تقریباً اس میں جو ہے وہ 4 سے 5 کیوبک کلو میٹر کا سلٹ جو ہے وہ کیا ہوا ہے 50 سال میں اتنا ہوا ہے. تو اس میں بھی اگلے 50 سال میں کتنا سلٹ جو ہے وہ ہوگا. اور اگر ابھی اس نے جو تربیلا کی سلٹ ہے اگر اس کو ڈیلٹا کے اوپر ہلایا جائے تو ایک جو آپ کا کیوبک کلو میٹر ہے اگر آپ اس کو اس میں 1000 فٹ ہے
تو وہ 100 اور تقریباً 400 اسکوائر کلومیٹر پہ آپ 10 میٹر مٹی بچھا دیں تو یہ اتنی بنتی ہے 400 اسکوائر کلومیٹر. اب آپ دیکھیں کہ یہ وہ مٹی تھی جو ڈیلٹا پہ آنی تھی. اب آپ کا ڈیلٹا سمندر میں کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ یہ وہ مٹی تھی جس سے ڈیلٹا پہ آ کے بیٹھتا تھا, نہیں آئی ڈیلٹا پہ سمندر کھا گیا. تو یہ کام پھر آگے کالاباغ میں شروع کر دے گا, درویزہ تو بچے گا دوسرے سے کر, تو پھر کالاباغ میں رکنے لگے گی تو آپ کا ڈیلٹا پاؤ کیا کہ ریور انڈس نیکسٹ ایئر پھر آئے گا اور پھر اپنے تم چراغ کے ساتھ بہے گا. تو ہمیں یہ تجربہ ہے سندھ کے لوگوں کو کہ 2010 میں 2022 میں یہاں جو قیامت خیز سیلاب آئے, کٹ لگائے گئے, حفاظتی بند ہمارے ٹوٹے, تو اس کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کوئی ایسی حفاظتی اقدامات کا کوئی ایسا مشورہ آپ دیں؟ جتنے بھی اس سے پہلے سیلاب آئے ہیں وہ سارے ریسنٹ ہیں, ہر کسی کی میموری میں ہے وہ سیلاب. اگر دوبارہ آئے گا تو حفاظتی اقدامات کیا ہیں؟ لیکن میرے حساب سے جو سب سے بڑی حفاظت ہے ہماری وہ ہماری اڈیپٹیشن میں ہے. اور اڈیپٹیشن میں یہ ہے کہ لیکن میرا اپنا جو گاؤں ہے نا وہ گجرات میں ہے, دریا شناخت بھی بالکل ساتھ ہے, ہم تقریباً کچے کے علاقے کے لوگ ہیں. ادھر یہ نئی نظام نہیں ہے ہمارے گاؤں میں نا, تو ادھر ہم ٹیوب ویل سے پانی لیتے ہیں اور اسی سے ہمارا گزارا ہوتا ہے. وہ جو دریا ہے, دریاؤں کے بیچ میں جو ہے نا وہ بیلے بنے ہوئے ہیں, بیلا مطلب آئی لینڈ ٹائپ, اس کے بیچ میں لوگ جو ہے نا وہ اپنے جانور وغیرہ لے کے جاتے ہیں چلانے کے لیے, کیونکہ ادھر جنگل ہوتا ہے, ویجیٹیشن بہت ہوتی ہے وہاں. تو اڈیپٹیشن کیا تھی ہمارے لوگوں کی جو ابھی بھی وہاں پہ کرتے ہیں لوگ یہ کام, وہ دیکھتے ہیں کہ جب چونٹیاں منہ میں انڈے پکڑ کے تنگوں کے اوپر جا رہی ہوتی ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ نکلو سیلاب آ رہا ہے. یہ اڈیپٹیشن ہے. تو ہم نے اب اڈیپٹیشن والے ماڈل پہ آنا ہے. یہ انجینئر والا جو ماڈل ہے نا یہ بہت تباہ کن ہے, کیونکہ جب تک تو ایک انجینئر ڈیزائن کی لمٹ کے بیچ میں آپ ہیں اس وقت تک تو وہ چیزیں بہت زبردست ہیں. لیکن جیسے ہی انجینئر ڈیزائن اوور ٹاپ ہوتا ہے تو پھر دوائی کا جو ہے نا وہ میگنیٹیوڈ زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو بیسیکلی اب جب ہم جانتے ہیں کہ سیلاب آئے گا, اب جب ہم جانتے ہیں کہ وہ پھیلے گا, اب جب ہم جانتے ہیں کہ وہ باندھ کو توڑے گا, تو ہمیں ایک سائنٹیفک اسٹڈی یا ایک سے زیادہ اس طرح کی اسٹڈی ہمیں کر لینی چاہیے کہ ہم وہ سیناریوز جو ہیں وہ دیکھ لیں کہ اتنے پانی میں کون سا باندھ ٹوٹ سکتا ہے, کدھر سے پانی نکل کے کدھر تک جا سکتا ہے, اور اس میں ہیزرڈ زوننگ ہوتی ہے. وہ زونز مارک کر دیں کہ یہ ایریا ہائی ہیزرڈ زون ہے, یہ میڈیم ہیزرڈ ہے, اور یہ لو ہیزرڈ زون ہے. جب زون پہ مارکنگ ہو جاتی ہے تو پھر ہر زون میں رہنے والے سٹیزن کو پتا ہو کہ میں کس قسم کے زون میں رہنا ہوں, اور اس حساب سے وہ اپنی بھی تیاری پکڑ کے رکھے. اب دیکھیں آپ کا جو سیلاب کا سیزن ہے مطلب یہ تو 3 مہینے کا ہے, 3 مہینے سے زیادہ نہیں ہے, انہیں 3 مہینوں میں آ رہا ہے, باقیوں میں نہیں آ رہا. ان 3 مہینوں کا آپ اس طرح سے بندوبست کریں کہ یار جو میرے گھر کی قیمتی چیزیں ہیں نا کم از کم میں وہ نکال کے تو کسی اور رشتے دار کے گھر رکھ لوں جو ہیزرڈ زون میں نہیں رہتا. اس طرح کا کوئی بندوبست. یا جیسے سیزن شروع ہوتا ہے میں بچوں کو ماموں کے گھر بھی ڈال دوں, چاچے کے گھر بھی ڈال دوں جو کراچی میں رہتا ہے, ٹھیک ہے, تاکہ وہ 3 مہینے کو گزار دیں اور جب ٹھیک ہوتا ہے تو واپس آ جائیں. میں گھر پہ پیچھے رہ جاؤں گا, میں نے صرف اپنے کرنا ڈنگر بچے کو دیکھنا ہے, اس کی اسی باقی پراپرٹی کی حفاظت کرنے کو پیچھے چوریاں ووریاں نہ ہو. تو ایک دو کڑے نوجوان پیچھے رہ جائیں, باقی لوگ چلے جائیں. اور اس چیز کو ہماری اتھارٹیز کو بھی سمجھنا چاہیے کہ لوگوں کی ریکوائرمنٹ کیا ہوتی ہے. مثلاً آپ لوگوں نے بھی دیکھی ہوگی, میں نے بھی دیکھی کافی ویڈیوز کہ وہ ریسکیو والے آئے ہیں, وہ بندے کو کہہ رہے ہیں بابا جی چل پڑو, وہ کہتے ہیں میں نے نہیں جانا, وہ کہتے نہیں تو ڈوب جاؤ, کہتے کوئی میں نے کافی دن کی چیز ہے میں ڈوبتا ہوں, میں نے گھر کو نہیں چھوڑا. لیکن یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے. ریسکیو والے کو نہیں پتا کہ بابا کیوں روکنا چاہتا ہے. ریسکیو والے کا کام ہے وہ اس کے لیے ایسا بندوبست کرے کہ ٹھیک ہے ہر چوتھے پانچویں گھر میں یا ہر دوسرے گھر میں یا ہر گھر میں ایک بابا ایک نوجوان بیٹھا ہوگا, وہ نہیں جائے گا. تو اس کے لیے ریسکیو والوں نے کیا کرنا ہے, اس کے لیے کیا بندوبست ہوگا, ان کے لیے ان کا کمبائنڈ سسٹم کیا ہونا چاہیے. تو اس قسم کی جو رسک مینجمنٹ ہے جس میں کمیونٹی کی انوالومنٹ ہوگی. لیکن اگر میں انڈیا میں بیٹھ کے اسلام آباد میں بڑا زبردست پلان بنا دیتا ہوں, بلائے لوگوں سے پوچھنے کے اس پلان کا کوئی فائدہ نہیں. میں لوگوں سے پہلے آ کے پوچھوں
کہ بھائی تمہیں کیا چاہیے، اور پھر وہ پلان اوپر جائے نیکسٹ لیول کے اوپر، یونین گورنمنٹ پہ، ڈسٹرکٹ لیول پہ، پھر پروونشل لیول پہ آئے، پھر پروونشل لیول کو اپروو کر کے این ڈی اے کو بتائے کہ ہمارا پلان بن جائے. یہ نیچے سے اوپر جانے والا پلان ہے، اوپر سے نیچے آنے والا ہے. لوکل کمیونٹی کی گورنمنٹ از موسٹ